دیتے ہیں یا اللہ تو ہمارے اس ملک پر اپنا فضل کرم فرما. یا اللہ خاص کر ان بچوں کے لیے اس شہر میں اس ان معاملات میں ان بیٹوں کا بیٹیوں پر اپنا خاص فضل فرما, اپنے غیب سے مدد فرما مالے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پاک اسد بھائی پر اپنا فضل فرما. یا اللہ ان کو کامیابی عطا فرما, ان کے علم میں عمل میں اپنا فضل فرما, اپنے غیب سے ان کی مدد فرما. یا اللہ واک ویلفیئر جو فاؤنڈیشن ہے جو پی صاحب نے اپنی خاص محنت سے اپنے عمل سے جو کام کا سلسلہ شروع کیا ہے اس میں یا اللہ تو ہماری مدد فرما. یا اللہ تو اپنے غیب سے مدد فرما ان بچوں کے لیے. یا اللہ جو ان کو پریشانیاں ہیں علم کے معاملے میں, اپنے رہائش کے معاملے میں, اسکول کے معاملے میں اپنے فضل سے, اپنے کرم سے, اپنے رحم سے دور فرما. یا اللہ مدد فرما ہمارے حال پر رحم فرما. یا اللہ ہمارے ظاہر پر رحم فرما, ہمارے باطن پر رحم فرما. یا اللہ ان بچوں کو دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرما. یا اللہ دنیا و آخرت کی اللہ کامیابی عطا فرما. یا اللہ تو ہمیں اپنا بندہ بنا لے اور اپنے بندہ بناتے ہوئے یا اللہ تو ہمیں کامیابی عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الأبرار یا غفار یا رب العالمین. صلی اللہ تعالیٰ علیہ رسول خیر حلقہ نور عرشہ مدینۃ عرشہ وقاسم رزقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.